کام میں نقصان آگے ہوئیں گا تو آپ ذمہ دار بھی ہوتے ہیں. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیتہ, تم سب کے سب ذمہ دار ہو اور ذمہ داری جو دی گئی اس کے طرف سے آپ لوگ کو اس کی ذمہ داری کا حساب کتاب دینا پڑتا ہے. اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن مجید میں وہی ایک آیت آپ کو پہلے سنایا تھا میں, دوسری آیت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائے ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الى اہلها واذا حکمتم بین الناس ان تحکموا بالعدل. یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آرڈر دے رہے ہیں, یہ چوئس نہیں اختیاری نہیں, آرڈر ہے. تو اللہ کا آرڈر ہے کہ آپ امانتیں جس کے اس کو پہنچا دیجیے. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خاص صفت بھی تھی, سچے اور ایماندار کی صفت سے معروف اور مشہور.